बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मुझे कहते हैं अतीक खालिद धनिया। नाज़रीन, आज हमने बात करनी है आज आने वाले वाक़े के हवाले से। जो दिन को पेश आया, दिन दहाड़े एक वाक़ा पेश आया, उस हवाले से आज हमने बात करनी है। वो वाक़ा क्या है? जो शीर मज़ारी साहिबा को गिरफ़्तार किया गया, उस हवाले से आज हमने बात करनी है। आज हमने ये बात करनी है कि क्या उनको गिरफ़्तार किया जा सकता था, और अगर गिरफ़्तार किया जा सकता है और क्यों गिरफ़्तार किया, इस हवाले से आज हमने बात करनी है। और ये भी आपको ये बताएंगे कि क्या जो है आइनी तरीक़ा इस्तेमाल किया गया या वैसे ही गिरफ़्तार कर लिया गया है, ये आज हमने बात करनी है। उससे पहले आपसे कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा और बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इसके अलावा आपसे कहेंगे वीडियो को लाइक भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा, यानी कि फ़ीडबैक लाजमन दीजिएगा। और आपसे कहेंगे कि हमारी इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अच्छा, अब बात शुरू करते हैं जी। आज जो है दिन को एक वाक़ा पेश आया जिसमें एंटी करप्शन पंजाब एंटी करप्शन जो है उसने जो है इस्लामाबाद पुलिस के साथ मिलकर एक जो है शीर मज़ारी साहिबा को गिरफ़्तार किया है। और इस तरह गिरफ़्तार किया, जैसे आपने वीडियो तो देखी होंगी कि किस तरह से उनको गिरफ़्तार किया गया, जैसे कोई दहशतगर्द होता है उस तरह उनको गिरफ़्तार किया गया। उनको उनकी गाड़ी के आगे मतलब उनको रोक के और उनको जो है ज़बरदस्ती दूसरी गाड़ी में जो डाला, जिसको वीगो गाड़ी है शायद, उसमें क्योंकि उनकी जो बेटी है उनका ये कहना है कि उनको एक ज़बरदस्ती और उनके ऊपर तशद्दुद करते हुए उनको एक वीगो गाड़ी के अंदर डाला गया और नामालूम मकाम पे उनको मुंतकिल कर दिया गया। ये बात उनकी बेटी की तरफ से बताया गया है। तो आपने देखा कि किस तरह उनको लेके जाया गया और उसके बाद उनको नामालूम मकाम पे पहुंचाया गया। आज हमने आपसे ये डिस्कस करना है कि क्या उनको गिरफ़्तार किया जा सकता था, और जो उनके ऊपर अगर इल्ज़ामात हैं तो क्या उनको आइनी तरीक़ा उन्होंने इस्तेमाल किया है, कानूनी तरीक़ा इस्तेमाल किया है। आपको पता है कि जब भी किसी MPA को अगर गिरफ़्तार किया जाता है तो आपको पता है कि कौमी असम्बली के जो स्पीकर होते हैं, जो रुकन कौमी असम्बली, किसी को भी अगर गिरफ़्तार किया जाए तो उसमें जो स्पीकर कौमी असम्बली होते हैं उसकी इजाज़त या उसका हुक्म लाजमी होता है, उसका हुक्म दिया जाता है। तब स्पीकर कौमी असम्बली जो है उनका हुक्म के मुताबिक जो है किसी MPA को गिरफ़्तार किया जाता है। तो अब यहाँ पे जो ये बताया गया और देखा गया कि स्पीकर की तरफ से कोई किसी किस्म का हुक्म जारी नहीं किया गया। अब उसके बाद जो है उनको बग़ैर किसी हुक्म के उनको गिरफ़्तार किया गया। एक माह कबल जो है उनके ऊपर एक मुकदमा दर्ज हुआ था। तो वो मुकदमा भी हम आपको बता देते हैं कि वो मुकदमा क्या था। आपने सुन तो लिया होगा, लेकिन फिर भी हम इसको दोहराए देते हैं कि उनके ऊपर मुकदमा था कि कोई जो लोग कहते हैं कि जब वो पैदा भी नहीं हुई थी, लेकिन कोई लोग कहते हैं कि जब वो 10 साल की थी तब उनके ऊपर एक मुकदमा था। उनके ऊपर नहीं बल्कि उनके वालिद मोहतरम के ऊपर, आशिक मज़ारी के ऊपर एक मुकदमा था कि उन्होंने अपनी अराज़ी को बचाने के लिए अब जो है महकमा माल की जो अपनी अराज़ी को बचाने के लिए महकमा माल का रिकॉर्ड जो है वो उसको जो है गायब किया था। तो ये मतलब वो उस वक्त का मुकदमा था, पुराना मुकदमा था, उसको सामने लाते हुए कहा यह जा रहा है कि ये जो शीर मज़ारी साहिबा हैं वो उस अपने वालिद की जायदाद की एक वारिस थी, उनके अपने वालिद की जायदाद की मालिक थी, इसलिए जो है इनके ऊपर मुकदमा दर्ज हुआ और उनको गिरफ़्तार किया गया। ये एंटी करप्शन की जानिब से बयान दिया गया उनके तरफ से बयान दिया गया जैसे उनको गिरफ़्तार किया गया। फिर उसके बाद जो है आपने देखा कि किस तरह जो है अदालत खुलती है, और आज जो है एक ये चीज़ साबित हुई है कि वाकई अदालत जो रात को 12 बजे अगर खुली है तो छुट्टी वाले दिन भी खुल गई है। तो इसमें कोई मतलब ये है कि हमने अब ये नहीं कहना चाहिए किसी को भी, PTI वालों को या नून लीग वालों को, कि अदालतें या तो छुट्टी वाले दिन या तो रात को खुलती हैं। तो हमारे अपने अपने केसेस में खुलती हैं, किसी ख़ास केस में खुलती है। लेकिन अब यहाँ पे आपने देखा कि ये जो केस था, इस हवाले से अदालत खुली, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ रुजू किया गया, PTI की जानिब से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रुजू किया गया, और चीफ़ जस्टिस अतर मनुल्लाह की जानिब से अहकाम जारी किए और एक पटिशन दायर की गई हाई कोर्ट में, जिसमें कहा यह गया है कि शीर मज़ारी साहिबा को जल्द अज जल्द रिहा किया जाए और उनको अदालत में पेश किया जाए। और कहा यह भी गया है कि हमने पुलिस स्टेशन गए और वहाँ पे जाके हमने पूछ गछ की, लेकिन यह कि हमें किसी ने कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी, और अब उन्होंने कहा कि शीर मज़ारी साहिबा को रिहा किया जाए। जिसके बाद जो है चीफ़ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ने एक
احکامات جاری کیے ان کو رہا کیا جائے۔ اس کے بعد جو آپ نے دیکھا کہ کس طرح جو ہے حمزہ شہباز نے بھی یہ تردید کی، یہ کہا اور ان کو یہ حکم دیا کہ شیریں مظاہر صاحبہ کو رہا کیا جائے، اور مریم صاحبہ نے بھی لا علمی کا کہا کہ مجھے تو بالکل پتہ ہی نہیں ہے، اور اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی یہی کہا کہ مجھے بھی نہیں پتہ، لا علمی کا اظہار کیا کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ واقعہ پیش ہے، کیسے ہوا، کس طرح ہوا۔ تو ہو سکتا ہے کہ ان کو نہ پتہ، ان کے علم میں نہ ہو، ہم یہ نہیں کہتے کہ کیا انہوں نے جھوٹ بولا، لیکن ہو سکتا ہے ان کے علم میں نہ ہو، کیا پتہ مطلب کوئی اور کروا رہا ہو۔ اور اس کے بعد جو ہے رانا ثناءاللہ کی جانب سے ابھی خاموشی ہے، ان کی طرف سے کوئی کسی قسم کا بیان سامنے نہیں آیا کہ شیریں مظاہر صاحبہ کو کس نے گرفتار کیا، کس طرح گرفتار کیا اور کیوں گرفتار کیا۔ رانا ثناءاللہ کی طرف سے کوئی جو ہے بیان جو سامنے نہیں آیا۔ تو اب جو ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ان کو گرفتار کون کروا رہا ہے، کیوں گرفتار کروایا اور کس لیے گرفتار کروایا۔ اب کچھ جو ہے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب شیریں مظاہر صاحبہ جو ہیں انہوں نے کچھ عرصہ پہلے سے کچھ ٹویٹ کر رہی تھی، اور اس ٹویٹ میں کچھ بڑوں کو وہ مطلب بیچ میں ان کو ہٹ کر رہی تھی، ان کو جو ہے سامنے لا رہی تھی، ان کے خلاف بیان دے رہی تھی۔ تو مطلب اسٹیبلشمنٹ اگر کہا جائے تو ان کا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کچھ بیانات وہ دے رہی تھی، ان کے خلاف باتیں کر رہی تھی۔ تو کچھ لوگ یہی کہہ رہے تھے کہ ہو سکتا ہے کہ اس کے پیچھے بھی کچھ کسی کا ہاتھ ہو، کیونکہ اگر وزیر اعظم کہتے ہیں کہ مجھے تو پتہ نہیں، اور مریم نواز بھی کہتے ہیں ہمیں بھی نہیں پتہ، انہوں نے لا علمی کا اظہار کر دیا، تو ہم یہ نہیں کہتے کہ مطلب ان کو پتہ تھا اور ویسے ہی جھوٹ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں نہیں پتہ۔ ہو سکتا ہے کہ نہ پتہ ہو، تو پھر یہ کچھ کہا یہ جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ شاید جن کے خلاف اگر وہ باتیں کر رہی تھی، جن کے خلاف وہ بول رہی تھی، ہو سکتا ہے کہ ان کی طرف سے کچھ ایسا کیا گیا ہو۔ تو یہ بھی مطلب ایک جو ہے بات ہو سکتی ہے، لیکن یہ کہ کنفرم نہیں ہے، کہ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہی کی طرف سے یہ کچھ ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ جو ہے باتیں چل رہی ہیں، تو یہ ہم نہیں کہتے اس بات کو۔ خیر جی، ان کے خلاف جو مقدمہ چلا اور اس کے خلاف ان کو جو ہے اس کے بعد رہائی بھی دی گئی۔ اس کے بعد جو ہے اینٹی کرپشن کی جانب سے ایک پریس ریلیز کی گئی، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے جو ہے حمزہ شہباز کے حکم کے مطابق ان کو رہا کر دیا، لیکن ابھی جو ان کے خلاف کارروائی ہے وہ جاری رہے گی۔ تو یہ مطلب کوئی عجیب سا ایک ماحول بنا ہوا تھا آج، ایک عجیب ہی طرح کا ایک مطلب ماحول تھا، جس کو دیکھ کے لگ یہ رہا تھا کہ ملک جو ہے کئی اور سمت میں چل پڑا ہے، ملک جو ہے کسی خانہ جنگی کی طرف ہو سکتا ہے، اللہ نہ کرے ایسی بات ہو جائے کہ اس طرف چل پڑا ہے۔ تو یہ باتیں مطلب عجیب سی تھی، ایک عجیب سا ماحول آج دن کو بنا رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ اچھا، اس کے علاوہ جو ہم نے دیکھا جو ارشد شریف صاحب ہیں، ان کے خلاف بھی جو ہے کیسے ایف آئی آر، ان کے خلاف مقدمہ درج ہوا حیدرآباد میں۔ اس کے علاوہ سمیع ابراہیم ہیں، جو لوگ مطلب ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ پی ٹی آئی کے ہیں، لیکن یہ کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جو موجودہ حکومت ہے ان کے بیانیہ جو ہے وہ بیانیہ لے کے آئے تھے، اور اس بیانیے کے متضاد وہ چل رہے ہیں جو موجودہ حکومت ہے، اس لیے یہ جو لوگ ان کے خلاف بول رہے ہیں تو ان کو بھی ان کے خلاف جو ہے کچھ ایف آئی آر وغیرہ ان کے خلاف جو ہے مقدمات درج کروائے جا رہے ہیں۔ تو یہ چیز، اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ صابر شاکر کا کیسے ان کا پروگرام آف ایئر کروا دیا، اے آر وائی کے اوپر جو ہے پریشر ڈال کے ان کا پروگرام آف ایئر کروایا گیا۔ تو یہ کہ جو ہے ان کے مطلب عجیب سا ایک ماحول بنایا جا رہا ہے، عجیب سا ایک سما ہے کہ جس کو دیکھ کے لگ یہ رہا ہے کہ اللہ نہ کرے یہ ملک جو ہے کسی دوسری جانب یہ چل پڑے۔ اور دوسرا آپ نے دیکھا کہ کتنے دن، تقریباً 24 گھنٹے، اور 24 گھنٹے بھی نہیں رہے، کچھ تھوڑا سا وقت ہے، جس میں عمران خان صاحب نے کل کے مردان کے جلسے میں انہوں نے کہا کہ پشاور میں، ابھی وہ پشاور میں موجود ہیں، وہاں پہ کچھ جو کور کمیٹی کا اجلاس ہونا ہے، کل سنڈے کا انہوں نے کہا تھا کہ کور کمیٹی کا اجلاس ہونا ہے، اس میں جو ہے کچھ فیصلے متوقع ہیں، کچھ فیصلے کرنے ہیں کہ کب جو ہے وہ یہ لانگ مارچ کریں، کس ڈیٹ کو کریں۔ کیا اب اندر کی بات تقریباً تو اس طرح ہے کہ ان سے یہ بھی شاید بات ہو کہ کریں یا نہ کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ مائٹ بھی ایسا ماحول بن جائے، یا ایسا ہو جائے کہ شاید الیکشن اناؤنس کر دیے جائیں، اسمبلی تحلیل کر دی جائیں، تو ہو سکتا ہے کہ یہ بھی بیچ میں ہو اور ان کو کچھ مطلب بتا دیا جائے اور کہہ دیا جائے کہ یہ جو ہے لانگ مارچ نہ کریں، ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن یہ کہ ان کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ ہم نے جو ہے 25 اور 29 مئی کے درمیان جو ہے یہ لانگ مارچ کرنا ہے،
اور کل جو ہے کور کمیٹی کا اجلاس جو سنڈے کو ہونا ہے اس میں یہ فیصلہ کرنا ہے اور اس میں یہ مطلب فائنل کرنا ہے کہ کس ڈیٹ کو کرنا ہے، کہ کون سی فکس ڈیٹ کرنی ہے، تو یہ کل کے فیصلے میں فائنل ہونا ہے۔ تو اس فیصلے سے پہلے ہی جو ہے جو موجودہ حکومت ہے یہ اب حکومت والے تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے شیریں مظاہر صاحبہ کو کس طرح اور کیوں گرفتار کیا گیا، لیکن یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے ہاتھ تو بیچ میں ہوتا ہی ہوتا ہے، کسی نہ کسی طرف سے تو یہ ہاتھ ہوتا ہی ہے۔ تو یہ ایک عجیب سا ماحول بنا رہا۔ تو آج جو ہے یہ اس حوالے سے میں نے سوچا کہ چلے ویڈیو میری طرف سے بھی ایک ہو جائے اور ایک جو انفارمیشن اور دن کی جو پورے دن کی کچھ ماحول سا بنا رہا یہ آپ کے ساتھ شیئر کیجئے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت۔